لبيك يا رسول الله لبيك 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 الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونهم أذلة على المؤمنين عزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين بندہِ پروردگارم امتِ احمد نبی دوستدارِ چار یارم تابع اولادِ علی مذہبِ حنفی ادارم ملتِ حضرت خلیل خاک پائے غوثِ اعظم زیرِ سایہ ہر ولی صدیق اکسِ حسنِ کمالِ محمد است فاروق ذل جاہو جلالِ محمد است عثمان ضیاء شمع جمال محمد است حیدر بہار باغ خصال محمد است صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لوح بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب گنبد آب کی نرنگ تیرے محیط میں حباب عالم آب و خاک میں تیرے ظہور سے فروغ ذرہ ریک کو دیا تو نے طلوع آفتاب شوکت سنجر و سلیم تیرے جلال کی نمود فقر جنید و بایزید تیرا جمال بے نقاب اور تیری نگاہ ناز سے دونوں مراد پا گئے عقل غیاب و جستجو عشق حضور و اضطراب شوق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام میرا قیام بھی حجاب میرا سجود بھی حجاب گاب اہیلہ می برد اور گاب زور می کشد عشق کی ابتدا جب عشق کی انتہا جب عالم سوز و ساز میں وصل سے بڑھ کے ہے فراق وصل میں مر گیا آرزو ہجر میں لذت طلب عین وصال میں مجھے حوصلہ نظر نہ تھا گرچہ بہانہ جو رہی میری نگاہ بے ادب اور تازہ میرے ضمیر میں مارکہ کہن ہوا عشق تمام مصطفیٰ عقل تمام بولہب
معزز سامعین محترم اہلیان جھنگ سٹیج پر جلوگر علماء کرام مشایخ اعظام اور سیاسی و سماجی شخصیات تحریک لبیک پاکستان کے امیدواران آپ اور میں تمام حضور کے غلام الیکشن کے سلسلے کی کمپین میں جو آج جلسلہ ہے اس کے اندر آئے ہوئے ہیں اور موسم کی سختی بھی عروج پر ہے اور سارے معاملات ہیں ہم ظلم اور جبر کی اس اندھیری رات میں ایک امام الانبیاء کے دین کا نور لے کر نکلے ہیں اور ہم یہ پیغام لے کر نکلے ہیں کہ مر جائیں گے ظالم کی حمایت نہ کریں گے اور ہم یہ پیغام دینے کے لیے آئے ہیں کہ ہمارے بڑوں نے پاکستان بنایا اور آج 76 سال ہو گئے ہماری قوم بجلی نالی روڈ سولنگ اور بجلی کے کھمبوں کے اوپر کھڑی ہوئی ہے اور وہ قومیں جو ہمارے ساتھ آزاد ہوئی اور وہ قومیں آج دنیا کو کہتی ہیں کہ پاکستان کے اندر معاشی حالات اور سارے حالات خراب ہیں اس کی وجہ سب سے بڑی یہ ہے کہ ہمارے بڑوں نے پاکستان بناتے وقت یہ نعرہ لگایا تھا کہ بٹ کے رہے گا ہندوستان بن کے رہے گا پاکستان اور پاکستان کا مطلب کیا دستور ریاست کیا ہوگا لیکن 76 سال گزرنے کے باوجود پاکستان کے اندر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی جو پہلی لام ہے اس کا بھی نفاذ نہ ہو سکا جو آیا اس نے نعرہ لگایا کہ میں روٹی کپڑا مکان دوں گا کوئی آیا اس نے کہا کہ جی میں ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کروں گا اور کوئی آیا اس نے کہا کہ میں ملک کو تبدیلی کی طرف لے کر جاؤں گا لیکن ہر کسی نے عیاشوں اور بدماشوں کو پالا اور معاشرے کے ان لوگوں کو پروان چڑھایا جو پہلے ہی طاقتور تھے اور کمزور اور غریب کو غریب تر کر دیا گیا لیکن ہم یہ پیغام لے کر آئے ہیں کہ ہم حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دین کی بات کرنے کے لیے آئے ہیں اور وہ دین وہ ہے جس کا چارٹر پہلا خطبہ جناب سیدنا صدیق اکبر جو میں آپ کے سامنے آپ کو سنانے لگا ہوں ایہا الناس فانی قد بلیت علیکم ولست بخیرکم فرمایا لوگو غور کرو میں تو آڈا حاکم بنا دیتا گیا لوگ پوچھتے ہیں جی تسی آکے کی کرو گے میں کیسی ہے کرانگے ایہا الناس فانی قد بلیت علیکم ولست بخیرکم فرمایا لوگو میں تو آڈا حاکم بنا دیتا گیا فان احسنتم فاعینونی جے میں چنگے کام کر رہا تھا میری مدد کرنا وان اساءت فقومونی جے میں کدھر دائیں بائیں ہوواں تے مینوں پکڑ کے سیدھے راہ تے چلا دینا اے اسلام دا نظام ہے جس نو اج تک چھپا کے رکھا گیا وان اساءت فقومونی الصدق امانت بل کذب خیانت فرمایا سچائی امانت ہے جھوٹ خیانت ہے فرمایا سچائی امانت ہے جھوٹ بددیانتی ہے اور ودعیف فیکم کبھی جنندی حتی ارجع حقہ انشاءاللہ تعالی علیہ اے اسلام جس نو آج تک چھپایا گیا فرمایا جڑا آج کمزور ہے نا جڑا غریب ہے وہ آج تو تگڑا ہو جائے صدیق حاکم بن گیا